अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ क्या सलीमीर। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, दुनिया के जिस कोने में होंगे। जी, सीमा हैदर केस में जो नई डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि इसने जब से ये नारे लगाए थे ना, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें की और सारा कुछ किया, तो अब यहाँ पे जो आला हुकाम है पाकिस्तान में, और अब उन्होंने एक्शन लेने का सोचा है, क्योंकि इसको बड़ा इजी ले रहे थे कि भाई ये निकली है और गई है और अपने 4 बच्चे ले गए, तो कोई मसला नहीं, चलो हर बंदे की एक निजी ज़िंदगी होती है। लेकिन इसने जाके जो वहाँ पे ये काम स्टार्ट कर दिया है, पाकिस्तान को जो है वो नीचा दिखाने की कोशिश की गई, और ये सारी चीज़ें सब कुछ आपके सामने है, और ये मुसलसल लगी हुई है एक टारगेट लेके। तो इससे हमने पहले भी आपको कह दिया था कि इसका टारगेट हमें पता चल गया, इसका टारगेट क्या था और मज़ीद ही आगे मतलब क्या करने वाली है। तो अब जनाब रेंजर्स और बहुत सी जो चीज़ें हैं इसके ऊपर एक्टिव हुई हैं, और इनका गांव जो है वो इस वक्त वहाँ पे तमाम इसकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो अब शुरू हुई है कि ये कौन है, क्या करती थी, क्या नहीं करती थी। इसका पूरा बायोडाटा जो है हासिल किया जाएगा और पता चलेगा कि ये कहीं वाकई ही एजेंट तो नहीं थी, क्योंकि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि जिस औरत को 36 सालों में नमाज नहीं पता, ठीक है, और उसको ये भी नहीं पता कि कितनी नमाज़ें होती हैं और क्या क्या उनकी टाइमिंग्स हैं या किस तरह किस तरतीब से होती हैं, तो वो जनाब 4 दिन में 5 दिन में जो है भजन बाकायदा वो जो है हनुमान सिंह के जो है भजन गाने लग गई है। तो यहाँ से बहुत चीज़ें जो हैं वो मंजर आम पर आई हैं, और अभी जो हमें ताज़ा तरीन रिपोर्ट है वो यही है कि इसके ऊपर अब पूरी इन्वेस्टिगेशन जो है वो खोल दी गई है, और अब देखा जा रहा है कि कौन है। और जिसके बीच में लाजमी सी बात है इन्वेस्टिगेशन में अब ग़ुलाम हैदर भी बीच में आएंगे, और फिर उसके बाद कराची में जहाँ ये रिहाइश पजीर थे वहाँ पे इसकी क्या एक्टिविटीज़ थी, फिर इसके जो सिम थी वो किन लोगों से इसके ताल्लुकात थे और कहाँ ये बात करती थी, ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत जल्द मंजर आम पर आएंगी पाकिस्तान के हवाले से। पहले इसको बड़ा इजी लिया जा रहा था, और वाकई इसने जो अब हरकत की है उसके लिए सब लोग ही परेशान हैं कि चलो तुम्हारी एक निजी ज़िंदगी थी, लेकिन किसी के मुल्क को इस तरह बोलना, और जहाँ पे ये ख़ुद रह कर गई है, और फिर उसके बाद इस्लाम के मतलब ये बात जिस तरह ये करती है, जो ये कहती है, तो उसके हिसाब से तो ये एक बहुत बड़ा इनका जो है हम समझते हैं प्रोपेगेंडा है। इसको तैयार किया गया है, प्लान किया गया है, उसके मुताबिक जो है ये सारी कार्रवाई हुई है। और आपको मज़ीद चीज़ें इस तरह की जो हैं वो इंशाल्लाह मंजर आम पर आएंगी, और इसका मुकम्मल जो है वो आप लोगों के सामने, ये लोग आपको पता है पाकिस्तान की एजेंसी जिस काम में पड़ती हैं तो वो फिर पाया तकमील तक पहुँचाती हैं जो उन्होंने करना होता है। तो ये कराची में भी जहाँ रिहाइश थी इसकी, और इसके जो ताल्लुकात थे वो किन किन लोगों के साथ थे, और ये किस एजेंडे पे यहाँ पे आई थी। जो एक इनका आगे वो यादव साहब भी जो है इस वक्त कस्टडी में हैं, वो भी मुसलमान बन के यहाँ फेरे थे, और उनकी भी स्टोरी जब आप देखेंगे तो सीमा हैदर की स्टोरी आपको समझ में आ जाएगी। तो अभी जो इसकी लेटेस्ट अपडेट है वो मैंने आपके साथ शेयर की है कि इसके ऊपर अब मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन हो रही है, और इसकी जितनी सिम्स थी, पुरानी सिम्स थी, जितने नंबर इसने चेंज किए, ये भी पता चला है कि कम से कम जो है 18 से 20 जो सिम्स हैं वो इसने इस्तेमाल की हैं, और कहाँ कहाँ इसके राब्ते रहे हैं, इंडिया में किन किन लोगों के साथ रहे हैं। फिर इसके बाद ये ख़ुद कहते हैं, इंडियन मीडिया को आपने सुना होगा कहते हुए कि ये फ़ेसबुक पर जो वहाँ के फ़ौजी थे उनसे ये बात करती थी। तो अब इसका पूरा अब जो है ना रियलिटी आप लोगों के सामने आने वाली है। फेसबुक के हवाले से भी अब इसके ऊपर काम किया जा रहा है, व्हाट्सएप और बाकी जो सिम के हिसाब से इसका जितना डाटा है, जितनी CDR है, किस वक्त में कहाँ रही, किस तरह रही और क्या करती रही, ये सारा बहुत जल्द अब मंजर आम पर आप लोगों के सामने आ जाएगा। क्योंकि अब पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो हरकत में आई है, और इसने जो हरकत की है, झंडा उठाया है और इस तरह पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाए हैं, और ये सारा कुछ किया आप लोग बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ था इसका जाने का, मोहब्बत की ये जो सच्ची झूठी कहानियाँ सुना रही है, जो इसको 48वीं मोहब्बत हुई है, ठीक है, 36 साल की उम्र में दोबारा चाची को,
اور انڈیا والے سمجھ رہے ہیں کہ بڑی یہ خوبصورت ہے. یہ بڑی اچھی بات وہ جو انڈیا میں ایک خاتون ہے انہوں نے کی تھی کہ پاکستان میں تو ایسی گڑوی والیاں بھی اس سے زیادہ خوبصورت ہوتی ہیں. تو پاکستان میں تو ماشاءاللہ اتنی خوبصورتی ہے کہ یہاں پہ تو جو گڑوی والی بجانے والی ہوتی ہیں تو وہ بھی اس سے زیادہ خوبصورت ہوتی ہیں. تو یہ سچن کے لیے کوئی حور پری ہوگی, ہمارے لیے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو انشاءاللہ اس کا جتنا ایجنڈا ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا. بہت جلد یہ پریس کانفرنس بھی ہوگی اس کے حوالے سے, اور بتایا جائے گا کہ یہ کس لیے یہاں پر جو ہے اس کو ہائر کیا گیا تھا. بے شک یہ یہاں پیدا ہوئی ہے یا جو کچھ بھی ہے, لازمی سی بات ہے پیسے کی لالچ میں آ کے انسان سب کچھ کر لیتا ہے. اس عورت نے تو قامت بھی چھوڑ دیا, مذہب بھی بدل لیا, ہیں جی, ملک بھی بدل لیا. تو آپ سوچیں پھر کتنا ایک پیسہ لگا ہوگا اور یہ کس ایجنڈے پہ کام کر رہی ہوگی. تو انشاءاللہ ہماری ایجنسیز بہت زبردست ہیں اور بہت جلدی اس کو منظر عام پر لائیں گی, اور پریس کانفرنس بھی ہوگی بہت جلد, اور جس میں تمام حقائق جو ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھے جائیں گے. اس کا جو ہے انڈیا میں کتنے لوگوں سے تعلق رہا ہے, یہ کہاں بات کرتی رہی ہے, یہ سارا کھلا کے آئے گا. اور ایک اور چیز میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں, یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کو جناب ایسے پیش کیا جا رہا ہے کہ جناب پاکستان ایک برا ملک ہے اور فلاں ہے. اس کا سب سے بڑا ثبوت آپ دیکھ لیں کہ کل یوم آزادی پہ جو پریڈ ہوئی ہے واگا بارڈر پر, وہاں پر ہمارے سکھ بھائی بھی موجود تھے اور وہ بھی ان کی پریڈ بھی شامل تھی. تو اس سے بڑا کیا کریڈٹ ہوگا پاکستان کا کہ پاکستان کے جو بارڈر پہ ہے وہ سکھ بھائی, ہندو بھائی, کرسچن بھائی بھی جو ہیں وہ حفاظت کرتے ہیں اس ملک کی. تو اس سے بڑی کیا گواہی دی جا سکتی ہے پاکستان کے حوالے سے. تو انشاءاللہ باقی وہی پہلے بھی میں نے ایک ویلاگ کیا تھا, ان کو پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں, تمہارے انڈیا میں جو 4 کروڑ بچے اسکول نہیں جا رہے, پہلے ان کی پرواہ کرو. سیما حیدر کے جو بچے ہیں وہ چلے جائیں گے اسکول, کوئی اتنی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور باقی انتظار کریں کیونکہ وہ ہمارے AP سنگھ صاحب ہیں, وہ آپ کہتے ہیں حسن حاضر ہے محبت کی چھجا پانے کو, کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو. تو اب بہت جلد جو ہے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ AP سنگھ کے ساتھ یہ بھاگ نہ جائے کہیں پہ, بھاگ کیا جائے, بلکہ AP سنگھ ہی جو ہے وہ بڑے عاشق ہوئے ہیں اس پہ. اینی ہاؤ جی, جیسے کوئی مزید اپڈیٹ آتی ہے ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ. تمام جو ہے نا میرا صورتحال اس ٹائم, میں ایک باپ ہوں, لوگ کو کچھ بھی کہیں تو یہ ان کو گیم کے ذریعے سیما کو پتہ نہیں PUBG گیم ہے وغیرہ ایسے کچھ ان کو لے کر سجن کے ساتھ وہ بھارت چلا گیا, جیسے بھی جی ہے نا, جی جی بالکل. بھارت وہ چلا گیا تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مثلاً یہ ایک مسلم قوم کو رنگ دے کے سیما کو وہ بدنام کرنا چاہ رہے ہیں کہ تاکہ ہندو کو ہم نے جو ہے نا مسلم کو ہم نے ہندو بنایا, کہ جو میڈیا بڑا باتیں کر رہے ہیں کچھ کر رہے ہیں, یہ بالکل جو ہے نامناسب بات ہے. ایک تو ابھی بھی وہ نامحرم کے ساتھ رہ رہا ہے, اس کی کوئی شادی پراپر نہیں ہے. اصل بات سیما کیا کہہ رہا ہے, سیما کا آپ لوگوں نے انٹرویو سنا, سیما جھوٹ پہ جھوٹ بولا جا رہا ہے, اس کی بات میں کوئی صداقت ہے نہیں, بالکل سچائی نہیں ہے. بولتے ہیں حیدر نے مجھے 4 سال پہلے طلاق دیا تھا. ٹھیک ہے میرے بھائی, 4 سال اگر میں نے اس کو طلاق دیا تو 3 سال 2 ماہ کی میری بیٹی اس کے ساتھ کہاں سے آئی؟ ایک سوالیہ نشان ہے نا, جھوٹ تو کہاں سے جا رہا ہے. تو اور کہہ رہے کہ اگر میرے کو سیما میں نے حیدر کو چھوڑا تو کہاں رہ رہا تھا؟ کوئی میڈیا والے بھائی تو پوچھے نا, آپ کہاں رہ رہا تھا, اس کے کہاں تھا, کس کے گھر پہ تھا؟ ہمارے بلوچی میں آپ لوگوں میں کوئی ریت رواج ہوتا ہے کہ شوہر جب کسی عورت کو طلاق دیتا ہے تو وہ اپنے ماں باپ کے گھر چلا جاتا ہے, شوہر کے ساتھ اس کو کوئی حق نہیں بنتا رہنے کے لیے. ادھر دیکھو نا بچوں کے لیے بالکل میں بہت پریشان ہوں. میں دیکھ ایک ماں باپ کے دل سے کیا گزرتا ہے کہ بہت پریشانی کا صورتحال ہے. کسی مثلا ہمارے پاکستانی بڑے چینلوں نے آواز نہیں اٹھایا, یوٹیوبر بھائی ہیں ہیلپ کر رہے ہیں, کسی سرکاری سطح تک ہماری ایوانوں تک کوئی بات نہیں گئی, کیونکہ اب شاید ہم پاکستانی ہیں نہیں. 4 بچے ہیں پاکستان میں, گٹر اٹھا جاتا ہے تو کتنا آواز اٹھاتے ہیں میڈیا والے. تو ہمارا کوئی بھی آواز اس ٹائم تک سرکاری سطح تک گیا نہیں. شاید ہم پاکستانی نہیں ہیں یا کیا وجہ ہے. ہم یہی جو کہنا چاہتے ہیں, وزیر اعظم پاکستان جو ہے شہباز شریف کو, وزیر خارجہ ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو, کہ 4 بچوں کا اہم زندگی کا سوال ہے. چلو جو بھی سیما نے کیا وہ سیما ہی بھگتے گا, غلط گیا کیسے گیا تو اس کو سیما کو سزا آنا چاہیے. ہم سیما کے حق میں ابھی کبھی بھی نہیں ہے, وہ غلط ہے, غلط تھا اور غلط رہے گا. بھارت سزا دے, پاکستان دے,
ہم اس بات میں نہیں جانا چاہتے. دیکھو 4 بچے معصوم ہیں, نابالغ ہیں. آپ خود جی سوچو میرے دل سے کیا گزرتا ہوگا, کیسے ہیں, کس حال میں ہیں. ان کو زبردستی نعرے لگوانا تو ناقابل برداشت ہے. بالکل میں بہت تکلیف سے گزر رہا ہوں. آپ بھائی بہنوں کو جو سننے والے ہیں, دیکھنے والے ہیں, میری گزارش ہے, میری آواز بنو تاکہ میرے بچے واپس آ سکے گھر.